جوش کو دیکھنے والے ہیں جوش کیسا لائن مارے گا کیسی لائن تو ہم دیکھ رہے ہیں تانا تانا ناو یونائیٹڈ کی طرف سے ہاں ناو یونائیٹڈ کی طرف سے ناو لو افیشلی ان کا سانگ ہے اور اس پہ ریئیکشن کرنے جا رہے ہیں ہم بھی دیکھیں گے کیسے دانا دانا ہوا ہے بہت آپ لوگوں نے ہم میں کوئی گانا یاد آ رہا ہے اینڈ پہ آپ کو سنائیں میں مجھے لگا کہ آپ لوگوں نے بہت ڈیمانڈ کی ہے ڈیمانڈ اپ لوگوں نے چلو سب پہلے کیا لائک اور شیئر میں لائک اور شیئر کریں سات نو پہلے ہے چودہ یہی پہلے سینٹر والا جوش ہے سینٹر والا جوش ہی ہے یہی بولنا اس کا نو آ رہی ہے نو وہ جوش ہے وہ جوش ہے اس کی اور اس کی شکل بہت ملتی ہے ہمیں پتا نہیں ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں نا کہ آپ کو کچھ پتا ہی نہیں ہے ہم کو آتا ہی نہیں اچھا یہ بھی گاتی ہے سب ہی گاتے ہیں یار نہیں نصرت نصرت والے پان کھاتے ہیں اتنے گلے صاف ہیں سب سب کے ہماری پروننسیشن بہت ہم بھی ڈانس کرتے ہیں میوزک ہی بہت ہی ہے کہتے ہیں تو تقریباً نہ دو کے تو نام یاد ہو ہی گیا ہوتا ہے ان سب کا ملے گا بھی ہمیں ٹینشن نہیں ہوتا ہم آئیں گے شیوانی ہی تو ہے جسے ہمیں سمجھ آتا ہے گروپ میں ہو کیا رہا ہے آخری سب ہے ہمارا شیوانی ہی ہے بالکل او نائس ویپ جیسے پیچھے ہونڈے والے نے السلام علیکم دیکھیے حامد نے دینا کو دانا اور رانی کو دانا دانا نہیں کہتے دینا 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 بہت ہی سافٹلی کہتے ہیں ان کی لینگویج اسٹائل ایسا نا پاکستان میں جس کو بھی پڑھائے گا وہ دانا ہی کہہ رہے ہیں دانا ہے دانا ہے اس کو کہتے ہیں ہمارے لیے سب سے سرپرائزنگ شیوانی کا ریپ شیوانی کا ریپ میں کو نہیں پتا تھا شیوانی کا ریپ ہے دیکھا اس میں بالکل اچھا اس لیے نیچے دانا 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 شیوانی کا ریپ پہ کرے وہ میرے لگا کیا آپ دیکھ چکے تھے ہمارے ریئیکشن میں
ये क्या बकवास किया तुमने, मुझे समझ नहीं आई ये क्या सीआईडी का बचपन का प्यार अगर हम सुन सकते हैं ना तो ये भी सुनेंगे आपने। वैसे मैंने सुना बचपन के प्यार गाड़ी में गाना भी आ गया बादशाह के साथ, उसका आज रिलीज हुआ है। अब हम करते हैं ऐसे तो बादशाह और आस्था के पानी, पानी हो गए वो है भी साथ। सही बता के जो मैं वो देखने जा रहा हूँ तो इस वीडियो करते हैं एंड। बहुत ही मजा लगा, अच्छा गाना था और आगे भी हम इस पे करते रहेंगे।